اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے۔ اگر نہ دکھاتے نہ اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے، اگر نہ دکھاتے نہ اہل شریعت جبینوں میں سجدے تڑپتے ہی رہتے، کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی، کسی کی بھی بخشش کے سامان نہ ہوتے، کسی کو بھی توفیق توبہ نہ ہوتی، کسی کی بھی بخشش کے سامان۔ یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت، یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت۔ وگرنا یہاں کفر کا راج ہوتا، زمین پر کہیں اہل ایمان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے۔ اگر نہ جلاتے یہ لے مدارس دلو جا کرو غن شب تیرگی میں، اگر نہ جلاتے یہ لے مدارس دلو جا کرو غن شب تیرگی میں، رہے زندگی کے یہ مشکل مراحل کبھی ابن آدم پہ آسان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے۔ اگر اہل ذکر و تصوف نہ ہوتے کبھی بھی خدا کا تعارف نہ ہوتا، اگر اہل ذکر و تصوف نہ ہوتے کبھی بھی خدا کا تعارف نہ ہوتا، تو حسن ازل کے نہ اسرار کھلتے کہیں اہل دل اہل عرفان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے، بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے۔ اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے۔ یہی ہے نقیبان امت جنہوں نے جوانوں کو جنت کا رستہ دکھایا، یہی ہے نقیبان امت جنہوں نے جوانوں کو جنت۔یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت، یہی وارثان نبی ہیں جنہوں نے دکھایا ہے دنیا کو نور ہدایت۔
وگرنا یہاں کفر کا راج ہوتا, زمین پر کہیں اہل ایمان نہ ہوتے, اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے, کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے, بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے, کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے, اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے, کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے. اگر نہ جلاتے یہ اہل مدارس, دلو جا کرو غن شب تیرگی میں, اگر نہ جلاتے یہ اہل مدارس, دلو جا کرو غن شب تیرگی میں, رہے زندگی کے یہ مشکل مراحل, کبھی ابن آدم پہ آسان ہوتے اگر